أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جامع مسجد کرشن گام صدر اوقاف عبدالرشید بٹ سنگھ طرف اخ اطلاع کے اذن وارکار انشاءاللہ کہل کیا ہم رسائے دو عید عید نماز یہ بالکل دون اور یعنی سات بجے تو پانچ تجی منٹ ادا کرنا عید گاہ کرشن گئے نسماز موسم سازگار روزن کی صورت اسمز عید گاہ اسمز اگر موسم اسمز کے خرابی اس تیری یہ برابر اس ٹائم اس پیٹ دون اٹھ یعنی سات بجے تو پانچ تجی منٹ شار یہ عید نماز جامع مسجد مز تیلے ادا کرنا انشاءاللہ امید چھ موسم آج بالکل ٹھیک تمہیں موجود چھ تمام مسلمان برادران امت مسلم کن تمام مسلمان گزارش یہ کرنا اطلاع یہ ون دن کہ تہن عید نماز متعلق کے سوالات چھ تمن متعلق چھ یہ اطلاع کہ عید نماز یہ دون اٹھ بجے جامع مسجد کرشن گام مز ابر کی صورت مز تو ان شاء اللہ موسم آج سازگار تو موسم سازگار آنے کی صورت مز یہ عید نماز عید گاہ مز سات بجے تو پانچ تجی منٹ ادا کرنا امہ علاوہ اوقاف کمیٹی کرشن گام صدر اوقاف عبدالرشید بٹ سندھ طرف بیم زن تم سے باقی عہدیداران یا کمیٹی ہند ممبران زی شعور ہند طرف تمام عوام الناس پر خلوص عید مبارک پیش کرنا. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ.